अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाजरीन, आज का हमारा ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही खास है, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सफ़ेद बालों के बारे में और आपको बताने वाले हैं कि इस दुनिया में सबसे पहले किसने अपने बालों को सफ़ेद होते हुए देखा और उसके बाद उसने क्या किया। और साथ में हम आपको ये भी बताने वाले हैं कि इंसान के वक्त से पहले बाल सफ़ेद क्यों होते हैं और बालों को सफ़ेद होने के बारे में अल्लाह के पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया है। इसलिए नाज़रीन, आप इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो मेहरबानी करके अपने दोस्तों में शेयर ज़रूर कर दें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो नाज़रीन, बाल इंसान की खूबसूरती को बढ़ाने में अहम चीज़ होती है, यानी कि इंसान की खूबसूरती में इजाफा करने में बालों का अहम किरदार होता है। मगर एक खास वक्त के बाद हर इंसान के बाल सफ़ेद होने लगते हैं, यानी कि जब इंसान बुढ़ापे की तरफ ढलने लगता है तो उसके बाल सफ़ेद होने लगते हैं। मगर आजकल ये ज़्यादातर देखने में आ रहा है कि बहुत से लोगों के बाल तो वक्त से पहले ही सफ़ेद हो जाते हैं, यानी कि उनके जवानी में ही बाल सफ़ेद हो जाते हैं। तो नाजरीन, सबसे पहले तो हम आपको बताते हैं कि दुनिया में सबसे पहले बाल सफ़ेद किसके हुए, यानी कि ऐसी कौन सी हस्ती है जिन्होंने सबसे पहले अपने बालों को सफ़ेद हुए देखा है और उसके बाद उसने क्या किया। तो नाजरीन, जिस शख्स ने सबसे पहले अपने बालों को सफ़ेद हुए देखा वो अल्लाह के एक बहुत बड़े नबी हुए हैं, जिनका नाम हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम है और जिनका लक़ब खलीलुल्लाह का है। तो नाजरीन, हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम दुनिया के वो पहले इंसान हैं, यानी कि वो पहले शख्स हैं जो पहले नबी हुए हैं जिन्होंने अपना बुढ़ापा देखा है, यानी कि जिनको बुढ़ापा आया और जिन्होंने अपने बालों को सफ़ेद हुए भी देखा है। इसलिए उन्होंने जब पहली बार अपने बालों में सफ़ेदी देखी तो वह बहुत ज़्यादा हैरान हुए और अल्लाह ताला से अर्ज़ करने लगे, या रब्बुल आलमीन, ये क्या माजरा है, मेरे बाल सफ़ेद क्यों हो रहे हैं। तो अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, ए इब्राहिम, गम ना करो, ये तुम्हारा वकार है, यानी कि ये सफ़ेद बाल तुम्हारी बुजुर्गों की निशानी है, ये तुम्हारा बुढ़ापा आने की निशानी है, ये इल्म और अक्ल के बढ़ जाने की निशानी है। सफ़ेद बालों से इंसान का तजुर्बा ज़ाहिर होता है। जब इंसान के सफ़ेद बाल आने शुरू हो जाते हैं तो इंसान गुनाहों से दूर होने लगता है, यानी कि गुनाहों से दूर हो जाता है। तो प्यारे नाजरीन, अल्लाह पाक ने जब ये फरमाया तो हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने सुना तो आपने फरमाया कि या इलाही, फिर तो ये सफ़ेद बाल आपकी तरफ से इंसानों को बहुत बड़ी नेमत है। तो नाजरीन, इसी तरह से याया बिन शहीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि उन्होंने हज़रत शहीद बिन नसीब को ये फरमाते हुए सुना है कि हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम जो अल्लाह के दोस्त रहे हैं, वह इस दुनिया के सबसे पहले इंसान हैं जिन्होंने सबसे पहले अपना बुढ़ापा देखा, यानी कि जिन्होंने अपने बाल को सफ़ेद हुए देखा है। इसलिए जब उन्होंने पहली बार अपने बालों में सफ़ेदी देखी तो अल्लाह से अर्ज़ किया कि ए मेरे परवरदिगार, ये क्या माजरा है, मेरे सफ़ेद बाल क्यों हो रहे हैं। तो ये सुनकर अल्लाह पाक की तरफ से जवाब आया कि ए इब्राहिम, ये तुम्हारा वकार है, यानी कि बालों का सफ़ेद होना मतलब कि रुतबे को बढ़ जाना है। तो नाज़रीन, हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का जो बाल सबसे पहले सफ़ेद हुआ था वो आपकी दाढ़ी मुबारक का बाल था और आपके बेटे हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम और आपकी शकल मुबारक बहुत ज़्यादा आपस में मिलती जुलती थी। इसलिए लोग ये नहीं समझ पाते कि आप में से इब्राहिम अलैहिस्सलाम कौन है और इस्माइल अलैहिस्सलाम कौन है। तो अल्लाह ने इनमें फ़र्क बताने के लिए हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बाल मुबारक सफ़ेद कर दिए ताकि बाप बेटे में फ़र्क हो सके और लोग आप में आसानी से फ़र्क करके आपको पहचान सकें। तो नाजरीन, अबू दाऊद शरीफ की हदीस मुबारक है कि अल्लाह के पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि बुढ़ापा नूरानिया है, उसको नेकी का अज़ार मिलता है, उसकी खताएं माफ़ हो जाती हैं
اور اس کا درجہ بلند ہوتے ہیں۔ اور جب کوئی انسان حالات اسلام میں بڑھاپے کی طرف اپنے قدم بڑھاتا ہے، یعنی کہ جب کسی مسلمان کا ایک بال سفید ہوتا ہے تو اللہ پاک اس کے ایک ایک بال کے بدلے اس کے نمائے اعمال میں ایک ایک نیکیاں لکھ دیتا ہے اور اس کے ایک ایک گناہ کو مٹا دیا جاتا ہے۔ مطلب کہ سفید بال انسان کے وقار اور رتبے کو بڑھاتا ہے، عزت اور مرتبے کو بڑھاتا ہے۔ سفید بال اللہ کی طرف سے انسانوں کو ایک عظیم نعمت ہے۔ اسی وجہ سے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ پاک سے فرمایا، یا اللہ تو نے مجھے نعمت عطا کی، میرے سفید بال کر کے تو نے میرے مرتبے، میرے رتبے کو اور میری بزرگ کو مزید بڑھایا، اس کے لیے یا اللہ تیرا بہت بہت شکر ہے۔ تو ناظرین، اب آپ کو بتاتے ہیں کہ سفید بالوں کے بارے میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا فرمایا ہے، یعنی کہ انسان کے سر کے اور داڑھی کے بال سفید کیوں ہوتے ہیں۔ تو ناظرین، ایک مرتبہ ایک شخص حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں حاضر ہوا اور دستی ادب کو جوڑ کر عرض کرنے لگا، یا حضرت علی، آپ فرماتے ہیں کہ ہر چیز کو پیدا فرمانے کے پیچھے اللہ تعالیٰ کا کوئی نہ کوئی مقصد رہا ہے، تو پھر آپ بتائیں کہ ہمارے سر اور داڑھی کے بال سفید کیوں ہوتے ہیں، اس کے پیچھے اللہ تعالیٰ کا کیا مقصد رہا ہے، اس کا کیا مطلب ہے۔ بس اتنا سننا تھا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ ایک شخص جب حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے بڑھاپے کی طرف بڑھنے لگے تو ان کے سر اور داڑھی کے بال سفید ہونے لگے۔ جب پہلی مرتبہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بالوں کو سفید ہوتے دیکھا تو ان کو بڑی حیرانی ہوئی اور آپ نے اللہ تعالیٰ سے عرض کیا، یا رب العالمین، میرے بال سفید کیوں ہو رہے ہیں، یہ کیا ماجرا ہے۔ تو اللہ پاک نے فرمایا، اے ابراہیم، بالوں کا سفید ہونا بڑھاپا، بزرگ اور تجربے میں اضافہ کی طرف اشارہ ہے۔ بالوں کا سفید ہونا انسان کو نفسانی خواہش سے روکتا ہے اور اس بات کو بھی دکھاتا ہے کہ انسان کے پاس زندگی کا وہ تجربہ ہے جسے مشورے کر کے انسان اپنے فیصلے کو بہتر بنا سکتا ہے۔ تو ناظرین، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، ایک شخص یاد رکھنا، اللہ تعالیٰ جوانوں کے جوش سے زیادہ بوڑھے لوگوں کے مشوروں کو پسند کرتا ہے، اور یہ شخص میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے سنا ہے کہ سفید بال اللہ کی نعمت ہے، اس لیے سفید بالوں کو اکھاڑنے سے بچو کیونکہ یہ مسلمانوں کا نور ہے۔ اور ناظرین، جیسا کہ آپ سبھی کو معلوم ہے کہ انسان جیسے جیسے بڑھاپے کی طرف اپنے قدم بڑھاتا ہے ویسے ویسے انسان کے بال سفید ہو جاتے ہیں، تو اللہ اس کے ہر ایک سفید بال کے بدلے اسے ایک نیکی عطا کرتا ہے اور اس کے ایک گناہ کو معاف کرتا ہے۔ تو ناظرین، یوں تو بال قدرت کا ایک حسین اور نایاب تحفہ ہے جن کا کوئی نعمت نہیں ہے، لیکن جب یہ بال سفید ہونا شروع ہو جائیں اور خاص کر کے جب جوانی میں بال سفید ہونا شروع ہو جائیں تو پھر کچھ لوگوں کے لیے یہ پریشانی کا باعث بن جاتی ہے۔ اب آپ لوگ سوچیں گے کہ بڑھاپے میں تو بال سفید ہونا سمجھ میں آ گیا، مگر جوانی میں بال سفید کیوں ہوتے ہیں اور ان کو ہم کیسے روک سکتے ہیں؟ تو ناظرین، جوانی میں بال سفید ہونے کی آج سب سے بڑی وجہ یہ موبائل اور کمپیوٹر ہے، جس کو ہم آج حد سے زیادہ استعمال کرنے لگتے ہیں، جس کا اثر ہمارے دماغ پر آ جاتا ہے اور ہمارے بال وقت سے پہلے ہی سفید ہونے لگتے ہیں۔ اس کے علاوہ ایک بڑی وجہ ہمارا کھانا پینا بھی ہے۔ یوروپ میں ایک حالیہ ریسرچ میں سامنے آیا ہے جس میں ڈاکٹروں نے بتایا ہے کہ زیادہ نمک اور زیادہ تلی ہوئی چیز کھانے سے انسان کے وقت سے پہلے ہی بال سفید ہو جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ مسئلہ قدرتی بھی ہے، یعنی کہ اگر کسی کے والد کے جوانی میں بال سفید ہو گئے تو پھر اس کی اولاد کے بھی جوانی میں بال سفید ہوں گے، کیونکہ اس میں ڈی این اے میں خصوصیت شامل ہو جاتی ہے۔ آپ ناظرین، کچھ لوگ ان سفید بالوں کی وجہ سے بہت پریشان رہنے لگتے ہیں، وہ انہیں اکھاڑنے لگتے ہیں، ان کے کلر وغیرہ کرتے ہیں اور ان کو رنگتے ہیں۔ تو آئیے آپ کو اس کے بارے میں بھی بتا دیتے ہیں۔ کچھ لوگ اپنے سفید بالوں کو اکھاڑتے ہیں، تو یاد رکھیں سفید بال کو نکالنا مکروہ ہے، یعنی کہ منع ہے، چاہے وہ سر کے بال ہو یا پھر داڑھی کے بال ہو۔ ایسا کرنے سے اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے منع فرمایا ہے۔ اگر آپ کو سفید بالوں کو بدلنا ہی ہے تو اس میں آپ مہندی یا ہینا وغیرہ لگا سکتے ہو، کیونکہ اسلام میں سفید بالوں کو رنگنا غلط نہیں ہے بلکہ جائز ہے۔
اللہ کے پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اپنے بالوں کی سفیدی خضاب کے ذریعے سے بدل ڈالو اور یہودیوں کا طریقہ نہ کرو۔ تو اس سے یہ بات صاف ہو جاتی ہے کہ اسلام میں سفید بالوں کو بدلنا غلط نہیں بلکہ جائز ہے۔